हजरात मैं बताता चलूं, आज का ये बैनुल मदारिस मुसाबका इनामी मुसाबका है और आपके सामने ये इनामात जो नजर आ रहे हैं ये उन खुश नसीब हुफ्फाज़े किराम को दिए जाएंगे जो यहां पर तशरीफ लाएंगे। और चूंकि मुसाबके की शक्ल के अंदर यह प्रोग्राम हो रहा है तो यकीनी बात है कि 8 मुसाहिमीन में से किसी ना किसी को अव्वल पोजीशन से हमें सरफराज करना है। कोई दोम पोजीशन और कोई सोम पोजीशन का मुस्तहिक होगा। इसलिए आप आइए देखें इन हुफ्फाज़े किराम को जो अपना पूरा जौहर दिखा देंगे और अपनी पूरी सलाहियत आपके सामने रखेंगे, अपना दिलो जिगर आपके सामने निकाल करके रख देंगे कुरान करीम की तिलावत करने के लिए। अब मैं चाहता हूं कि इस मुसाबके हिस्से कुरान करीम का बाज़ाब्ता तौर पे आगाज कर दिया जाए, लेकिन इससे पहले मैं चाहता हूं कि इस मुसाबके के जो उसूल हैं, जो ज़वाबित हैं और इस मुसाबके के अंदर जो हकम हजरात हैं जो फैसला करेंगे कि कौन तालिब इल्म है जो अव्वल पोजीशन का मुस्तहिक है और कौन दोम पोजीशन का मुस्तहिक है, कौन सोम पोजीशन का मुस्तहिक है। और मैं एक बात आपसे बिल्कुल बेगुबार और लारैब तौर पर यह कह देना चाहता हूं कि जिन मदारिस के तलबा इस मुसाबके के अंदर शरीक हैं उन मदरसों के किसी भी हकम को नहीं रखा गया है। हकम ऐसी जगह से मुंतखब किए गए हैं जहां के तलबा मुसाबके के अंदर शरीक नहीं है, यानी उनसे कोई ताल्लुक नहीं है। लिहाजा जो आपके सामने ये हकम हजरात नजर आ रहे हैं ये बिल्कुल अदलो इंसाफ के साथ फैसला करेंगे और उनका फैसला आखिरी फैसला होगा, किसी को भी हक के एतराज हासिल नहीं होगा। ये अपनी सवाबदीद के मुताबिक, और ये कोई आम लोग नहीं हैं बल्कि इन्होंने अपनी जिंदगियां लगाई है इन जैसे मुसाबकों के अंदर और मुल्क के बड़े बड़े मुसाबकात के अंदर इन्होंने कभी अव्वल पोजीशन हासिल की है। आज यहाँ ये हकम की कुर्सी पर तशरीफ फरमा है, इस प्रोग्राम के जज हैं। मैं एक मुख्तसर तारुफ करा देना चाहता हूँ उन हकम हजरात का जो हमारे सामने तशरीफ रखते हैं। एक हैं जनाब हजरत मौलाना कारी मोहम्मद दानिश साहब ज़ीद मजदूम, उस्ताद मदरसा अरबिया रियाजुल उलूम चौकिया गुरैनी जिला जौनपुर। दूसरे हजरत मौलाना कारी मोहम्मद उमर साहब ज़ीद मजदूम, उस्ताद मदरसा अरबिया रियाजुल उलूम चौकिया गुरैनी जिला जौनपुर। और तीसरे हैं जनाब हजरत मौलाना कारी मुजफ्फर आफाक साहब मुद्दसिल्हुल आली, उस्ताद मदरसा अरबिया कासिमुल उलूम नरियाओं पुराना बाजार अंबेडकर नगर। ये 3 हकम हजरात अपने अपने कुर्सियों पे जलवा फरोज हैं। वो इंतहाई बारीक बीनी के साथ इन हुफ्फाज़े किराम की क़िरात को भी सुनेंगे, उनकी यादाश्त का भी नंबर देंगे, उनके लबो लहजा का भी नंबर दिया जाएगा और उनकी तजवीद के साथ सिफात के साथ जो कुरान की तिलावत होगी उसका भी नंबर दिया जाएगा। और आज के इस मुसाबके हिफ्ज़े कुरान करीम के अंदर जो सबसे अहम कड़ी हुआ करती है सवाल करना, ये साइल का फरीजा, सवाल करने का फरीजा अंजाम देने वाली एक बड़ी अजीम शख्सियत है जिनकी क़िरात से हम शुरू के अंदर महजूज हो चुके हैं, यानी जनाब हजरत मौलाना कारी मसऊद अहमद साहब हलीमी, उस्ताद मदरसा अरबिया नूरुल इस्लाम इल्तिफात गंज अंबेडकर नगर। और उनके मुआविन के तौर पर मौजूद हैं जनाब हजरत मौलाना कारी मोहम्मद इकबाल साहब, साबिक उस्ताद जामिया शर्किया इस्लामिया लुनियाडी आजमगढ़। अब मैं चाहता हूं कि इस मुसाबके का बाज़ाब्ता तौर पे आगाज कर दिया जाए। आपके सामने जो तलबा शरीक हो रहे हैं वो 8 मदरसों के हैं। दारुल उलूम मोहम्मदाबाद, मंबाउल उलूम खैराबाद, मिरकातुल उलूम मऊ, नूरुल इस्लाम वलीदपुर, अशरफुल उलूम हमीदपुर, मदरसा मारूफिया पूरा मारूफ, इमदादुल उलूम कोपागंज और जामिया मिफ्ताउल उलूम बलिया।
ये 8 मदरसों के तलबा यहाँ पर मौजूद हैं जो बेहतरीन हाफिज़ कुरान भी हैं, शानदार कुरान की तिलावत करने वाले भी हैं और अपने अपने मदरसों के चुनिंदा और मुंतखब तलबा हैं। गोया मक्खन यहाँ पर जमा कर दिया गया है। आप दुआ दीजिए और मुबारकबाद पेश कीजिए मकातिबे कुरानिया के उन जिम्मेदारों को, उन नौजवानों को जिन्होंने ऐसा बेहतरीन मौका हमें और आपको इनायत फरमाया है, जिस कुरान की एक एक आयतों का सुनना भी सवाब है। और आज ये छोटा सा इनाम हम उनको पेश कर रहे हैं। असल तो इनाम उस वक्त मिलेगा कि जब हमारे हाथों में कुछ नहीं होगा, जहां कोई सिफारिश नहीं चलेगी, कोई ताकत व कुव्वत नहीं चलेगी। महशर के अंदर अल्लाह के रसूल का फरमान है कि मन क़रअल क़ुरआन व अमिल बिमा फी उल्बिस वालिदाहु ताजन यौमल क़ियामा दौउहु अहसनु मिन दौइश शम्स, कि हाफिज़े कुरान के वालिदैन को एक ऐसा ताज पहनाया जाएगा जिसकी रोशनी सूरज को भी माद कर रही होगी, उसे भी शर्मा देने वाली होगी। आप जरा अंदाजा करें उस हाफिज़े कुरान का क्या मकाम व मर्तबा होगा। आइए, मैं चाहता हूं कि इस मुसाबके के कुछ उसूल हमारे साइल जनाब हजरत मौलाना कारी मसऊद अहमद साहब की ज़बानी भी हम समाअत कर लें और फिर एक एक मुसाहिम को मैं दावत देता रहूंगा। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि ना किसी मदरसे का नाम जिक्र किया जाएगा, ना तालिबे इल्म का नाम जिक्र किया जाएगा, सिर्फ नंबरवार एक एक तालिब इल्म को बुलाया जाएगा। ना हजरत कारी साहब को पता है कि कौन तालिब इल्म किस मदरसे से है, ना हजरात हकम को मालूम है कि कौन तालिब इल्म किस मदरसे से है। इसलिए कोई ये कहे कि जानिबदारी से काम लिया गया, तरफदारी हुई है, ये बिल्कुल बेजा है, ये बिल्कुल गलत होगा। पूरी ईमानदारी, दयानतदारी, अदल व इंसाफ के साथ यहाँ हकम हजरात अपने फराइज को अंजाम देंगे इंशाअल्लाह। आइए, हजरत कारी साहब से मैं दरखास्त कर रहा हूँ कि मुसाबक़े हिफ्ज़े कुरान करीम का आप आगाज फरमाएं और पहले मुसाहिम की हैसियत से जिन्हें मुंतखब किया गया है, कुरानदाजी की गई है कि कौन पहले और कौन बाद में, सारे मुसाहिमीन के मौजूदगी में कुरानदाजी के जरिए से मुतय्यन किया गया है। लिहाजा जो भी मुसाहिम नंबर 1 की हैसियत से मुसाबके में शरीक हैं वो तशरीफ लाएं। मुसाहिमीन हजरात भी जरा गौर से एक बात मेरी एक बात गौर से सुन लें और हमारे जो हकम हजरात हैं मैं उनके भी गोश गुजार करना चाहता हूं कि मुसाबके में 100 नंबर का ये मुसाबका है जिसमें 60 नंबर याददाश्त पे दिया जाएगा, 20 नंबर तजवीद और सिफात की रियायत के साथ पढ़ने पे दिया जाएगा और 20 नंबर लबो लहजे के ऊपर दिया जाएगा। इस तरह कुल 100 नंबर होता है और तीनों हकम हजरात अपने अपने एतबार से याददाश्त का, तजवीदो सिफात का और लबो लहजे का नंबर देंगे। गोया कि 300 नंबर वो हो जाएंगे और उनमें से जिस खुश नसीब हाफिज़े कुरान का नंबर सबसे ज्यादा होगा आज का वो फाते करार दिया जाएगा और अव्वल पोजीशन के इनाम से उसे नवाजा जाएगा। आपके सामने है मुसाहिम नंबर 1। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वयौम यहशुरुहुम कअन लम यल्बसू इल्ला साअतन मिनन नहारि यतआरफून बैनहुम क़द ख़सिर अल्लज़ीन कज़्ज़बू बिलिक़ाइल्लाहि वमा कानू मुहतदीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वयौम यहशुरुहुम कअन लम यल्बसू इल्ला साअतन मिनन नहारि यतआरफून बैनहुम
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون بس سوال نمبر 2 سوال نمبر 2 بسم الله الرحمن الرحيم ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور.
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. بس سوال نمبر 3. بسم الله الرحمن الرحيم ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا الآيات لقوم
يعقلون قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. بس جزاكم الله حسن الجزاء. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह माशाअल्लाह जज़ाकुमुल्लाह हुस्नल जज़ा। मुसाहिब नंबर 2 तशरीफ लाएं। आपके किस्मत का लिफाफा वहां रखा हुआ है, उसे उठा करके साइल साहब को दे दें। चाहे ऊपर से आप उठाएं या नीचे से उठाएं, और जी चाहे तो बीच में से उठा लें, और उठाना पड़ेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लज़ीन आमनू बिल्लाहि व रुसुलिही उलाइका हुमुस्सिद्दीक़ून वश्शुहदाउ इंद रब्बिहिम लहुम अज्रुहुम व नूरुहुम। और सवाल कीजिए, सवाल एक मर्तबा और। ठीक, अच्छा। अगर किसी को सवाल समझ में ना आए मुसाहिम को, तो फौरन पढ़ना शुरू ना करें। यह बहुत अच्छा लगा, इस बच्चे ने ताकीद की। वल्लज़ीन आमनू बिल्लाहि व रुसुलिही उलाइका हुमुस्सिद्दीक़ून वश्शुहदाउ इंद रब्बिहिम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लज़ीन आमनू बिल्लाहि व रुसुलिही उलाइका हुमुस्सिद्दीक़ून वश्शुहदाउ इंद रब्बिहिम लहुम अज्रुन करीम। इअलमू अन्नमल हयातुद दुन्या लअबुन व लहबुन व ज़ीनह वश्शुहदाउ इंद रब्बिहिम लहुम अज्रुन करीम। इअलमू वश्शुहदाउ इंद रब्बिहिम लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन करीम। लहुम अज्रुहुम व नूरुहुम वल्लज़ीन कफ़रू व कज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुल जहीम। वल्लज़ीन आमनू बिल्लाहि व रुसुलिही उलाइका हुमुस्सिद्दीक़ून वश्शुहदाउ इंद
ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم اعلموا والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم بالأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما وفي الآخرة عذاب شديد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله ذلك فضل سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله والله ذو الفضل العظيم للذين آمنوا بالله ورسوله والله ذو الفضل العظيم أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. बस सवाल नंबर 2। بسم الله الرحمن الرحيم وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا. بسم الله الرحمن الرحيم وإذا مس الإنسان الضر دعانا ثم إذا دوبارہ سوال کیجیے. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إلى الله من قبل ورسوله نسي ما كان يدعو إلى الله من قبل ورسله إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبله. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إلى الله من قبل ورسله. जज़ाकल्लाह। सवाल नंबर 3। बिस्म الرحيم أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بآياتنا يجحدون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله يجحدون. وكانوا بها يستهزئون. تجهدوا بآياتنا ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يجحدون. جزاكم الله. मुसाहिब नंबर माशाअल्लाह मुसाहिब नंबर 3 तशरीफ लाएं। हजरात, दुनिया में कोई ऐसी किताब नहीं है जिसके सिर्फ सुनने पर भी सवाब मिलता है, जिसके सुनने पर भी अल्लाह की रहमतों का नुज़ूल होता है। और अल्लाह कहता है वइदा क़ुरियल क़ुरआन फस्तमिऊ लहू वअनसितू लअल्लकुम तुरहमून। जब कुरान पढ़ा जाए तो कान लगा करके सुनो और खामोश रहो, हो सकता है कि अल्लाह की रहमत के तुम भी सजावार हो जाओ। इसलिए मैं चाहता हूं कि बिल्कुल इसी तरह संजीदगी का और खामोशी का माहौल बनाया जाए और कान लगा करके आप कुरान की तिलावत को सुने। यकीनन अल्लाह की रहमत के आप भी मुस्तहिक करार पाएंगे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين قال أولو جئتك بشيء مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لئن اتخذت إلها غيري قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين قال أولو جئتك بشيء مبين فأت بآية إن كنت من الصادقين قال أولو جئتك بشيء مبين قال أولو جئتك بشيء مبين قال فأت به إن كنت من الصادقين قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم قال أولو جئتك بشيء مبين قال فأت به إن كنت من الصادقين قال أولو جئتك بشيء مبين قال أولو جئتك بشيء مبين قال فأت به إن كنت من الصادقين قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا من الغالبين لعلنا نتبع السحرة إن كانوا من الغالبين إن كانوا هم الغالبين لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين فلما جاء السحرة فرعون قالوا إن لنا سوال نمبر 2 بسم الله الرحمن الرحيم وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين
وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. ولقد مننا على موسى ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين. سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين. وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون. سوال نمبر 3. بسم الله الرحمن الرحيم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور
فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين صدق الله العظيم جزاكم الله حسن الجزاء मुसाहिम नंबर 4। गोया हमारी कश्ती मुसाबक़े हिफ्ज़े कुरान करीम की समुंदर के बीचों बीच पहुंच चुकी है। लिफाफा सच कहा है किसी ने कि सब किताबों से भला कुरान है, ये हमारा दीन है, ईमान है। हम करेंगे इसकी इज्जत और अदब जिस्म में जब तक हमारे जान है, और है तिलावत इसकी बरकत का सबब, है तिलावत इसकी बरकत का सबब, सुन के जानो दिल मेरा कुर्बान है। इसलिए ए कुरान के मानने वालों और ए कुरान के ऊपर ईमान रखने वालों, अपनी जिंदगी का ये मामूल बना लेना चाहिए कि हम हर दिन अपनी सुबह का आगाज कुरान करीम की तिलावत से करें। ये पैगाम लेकर के जाएं कि इंशाअल्लाह अब हम रोजाना कुछ न कुछ जरूर कुरान की आयतों की तिलावत का मामूल बनाएंगे। रब्बे करीम हम सबको इसकी तौफीक मरहमत फरमाए। आपके सामने है मुसाहिम नंबर 4। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीन क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू फला ख़ौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة
قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الصدق وعد الصدق الذي كانوا يوعدون أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. سؤال نمبر 2. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتية أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين
انظر كيف كذبوا على أنفسهم انظر كيف كذب الذين على أنفسهم انظر كيف كذبوا انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءك يجادلونك يقول حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. سوال نمبر 3. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب عشر. سيعلمون غدا من الكذاب العشر. صدق الله العظيم. جزاكم الله حسن الجزاء.
मुसाहिम नंबर 5 तशरीफ लाएं। ये हुफ़ाज़े किराम जो आपके सामने सवालात का जवाब दे रहे हैं, ये कोई बहुत आसान काम नहीं है। इसके पीछे इन्होंने कितनी कुर्बानियां दी है, कुरान को याद करने में न जाने कितने पसीने बहाए हैं। ये वही सही अंदाजा उसका कर सकता है जो इन राहों से गुजरा हुआ हो। एक हाफिज़े कुरान क्या होता है? इकबाल ने कहा था कि हर लहजा है मोमिन की नई शान, नहीं आन किरदार में गुफ्तार में अल्लाह की बुरहान। ये बात किसी को नहीं मालूम कि कारी, ये बात किसी को नहीं मालूम कि मोमिन कारी नजर आता है, हकीकत में है कुरान। तो हजरात इसे मामूली ना समझें, बड़ी यकीनत व मोहब्बत के साथ इन्हें देखें। इनका देखना भी बाइसे सवाब है। आपके सामने है मुसाहिम नंबर 5। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लज़ीना इन मक्कन्नाहुम फिल अर्दि अक़ामुस्सलात व आतवुज़्ज़कात व अमरू बिलमअरूफ व नहव अनिल मुनकर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना इन मक्कन्नाहुम फिल अर्दि अक़ामुस्सलात व आतवुज़्ज़कात व अमरू बिलमअरूफ व नहव अनिल मुनकर। वलिल्लाहि आक़िबतुल उमूर। वइन युकज़्ज़िबूक फ़क़द कज़्ज़बत क़ब्लहुम क़ौम नूह व आद व समूद व क़ौम इब्राहीम व क़ौम लूत وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. सवाल नंबर 2। قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم فقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد
मिनल आलमीन। सवाल नंबर 2। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीन इर्तद्दू अला अदबारिहिम मिन बअदि मा तबय्यन लहुमुल हुदा। इन्नल्लज़ीन इर्तद्दू अला अदबारिहिम मिन بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم وأملى لهم ذلك بأنهم اتبعوا ما إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم كرهوا بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم فكيف إذا أم حسب الذين في قلوبهم مرض صدق الله العظيم صدق الله العظيم माशाअल्लाह। मुसाहिब नंबर 6 तशरीफ लाएं। इस उम्मत ने हिफ्ज़े कुरान के बड़े बड़े कारनामे अंजाम दिए हैं। इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह जो इमाम अबू हनीफा अलैह रहमा के शागिर्द हैं, वो पहुंचे उनके यहाँ तहसील इल्म के लिए। हजरत ने पूछा हाफिज कुरान हो? कहा कि नहीं। एक हफ्ते गायब रहे और फिर हाजिर हुए और कहा कि मैंने पूरा कुरान याद कर लिया। बल्कि उससे भी एक बड़ा अजीबो गरीब वाकया, हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी अलैहि रहमा ने एक मुख्तसर सी किताब लिखी तराशे के उन्वान से। लिखते हैं कि हिशाम कल्बी का वाकया, कि हिशाम कल्बी कहते हैं कि मैंने याद किया ऐसा कि किसी ने याद नहीं किया होगा, और मैं भूला भी ऐसा कि कोई नहीं भूला होगा। कहते हैं कि मेरे चचा हमेशा मुझे ताना दिया करते थे, मलामत करते थे कि तुम कुरान के हाफिज नहीं हो। मैंने कसम खा लिया कि अब मैं कुरान जब तक की याद ना कर लूं मैं घर से नहीं निकलूंगा। एक कमरे में गए और 3 दिन तक लगातार कुरान को याद करते रहे और 3 दिन में हाफिज कुरान हो गए। और एक दूसरा वाकया, कहते भूला ऐसा कि कोई नहीं भूला होगा। एक मर्तबा मेरी दाढ़ी 1 मुश्त से ज्यादा हो गई। मैंने अपनी दाढ़ी हाथ से पकड़ी और उस्तुरा लिया कि उसे जो 1 मुश्त से ज्यादा है उसे काट दूं, और मैं
जब उस्तुरा चलाया तो बजाय नीचे से काटने से मैं ऊपर से काट दिया और पूरी दाढ़ी मेरे हाथ में आ गई। तो मेरे बुजुर्गों, ये कुरान का मौजिज़ा है कि अल्लाह तबारक व तआला इसे मुसख्खर कर देता है और दिलों को इसको कबूल करने की सलाहियत पैदा कर दिया करता है। तो आइए आपके सामने है मुसाहिम नंबर 6 जिनसे सवाल का आगाज किया जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नकहतुमुल मुअमिनाति सुम्मा तल्लक़तुमूहुन्ना मिन क़ब्लि अन तमस्सूहुन्ना फमा लकुम अलैहिन्न मिन इद्दतिन तअतद्दूनहा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك ممن أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت يمينك ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون حرج وكان الله غفورا. وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. سوال نمبر 2 جزاكم الله. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن
وتصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. سوال نمبر 3 جزاكم الله. وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إني لك من يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون وأفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني يخاف أن يكذبون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. मुसाहिम नंबर 7 तशरीफ लाएं। गोया कि हमारी ये कश्ती अब साहिल से लगने ही वाली है। بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقناهم ذريتهم. सवाल फिर से सुनो।
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما شهدنا إلا بما علمنا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. سوال نمبر 2 جزاكم الله. ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود ألم يأتهم نبأ الذين كفروا من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات
بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم كان فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم كان سوال نمبر 2 وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون والله يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. سؤال. جزاكم الله. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. मुसाबक़े हिफ्ज़े कुरान करीम के आखिरी और 8वें मुसाहिब तशरीफ लाएं। और अनकरीब इस मुसाहिब के जाने के बाद इंशाअल्लाह आप हजरात वो खूबसूरत मंजर भी देखेंगे कि कौन सा खुश नसीब हाफिज़ कुरान है जिसे अव्वल पोजीशन का मुस्तहिक करार दिया जाएगा। जिस तरह आप पूरी दिलजमई के साथ बैठे हैं, आपसे दरखास्त है कि आखिर तक आप हमारा इसी तरह साथ देते रहें।
بسم الله الرحمن الرحيم وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله ولي ولا نصير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله وما لكم من دون الله ولي ولا نصير. من دون الله من ولي ولا نصير. من دونه ولي ولا نصير. من دون الله من ولي ولا نصير. من دون الله ولي ولا نصير. سوال نمبر 2. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. بلسان سوال نمبر 3. أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق. أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده بصيرا. أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر
इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन युमिनून। इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन युक़िनून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाहु खैर। माशाअल्लाह। वो अदाए दिल बरी हो की नवाए आशिकाना, जो दिलों को फतह कर ले वही फातिह जमाना। तो आप इंतजार कीजिए, कौन है फातिह जमाना। हजरात, आपने सुना इन 8 खुश नसीब हुफ़ाज़े कुरान करीम की तिलावतों को, और अभी हकम हजरात इंशाअल्लाह नंबरात से फारिग होकर के वो नतीजा यहाँ पेश करेंगे। उसके बाद उस फातिह ज़माना का नाम आश्कारा किया जाएगा। हजरात गिरामी, आज की ये मजलिस कुरान की निस्बत पे मुनाकिद हुई है। मुझे याद आती है कुरान की वो आयत कि अल्लाह तबारक व तआला ने एक मकाम पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो शिकायत जो मैशर के अंदर आप करेंगे अपनी उम्मत की, वक़ाल रसूलु या रब्बी इन्न कौमी इत्तख़ज़ू हाज़ल कुरान महजूरा, कि मेरे रब्बा, मेरी कौम ने इस कुरान को छोड़ दिया था, इस कुरान को पसे पुष्ट डाल दिया था। और आज अगर सच पूछें कि आज हम पूरी दुनिया में जिल्लतो निकबत का जो शिकार हैं, तो उसकी बुनियादी वजह कुरान का छोड़ देना है। तो हजराते गिरामी, इसलिए आज हम ये तय करके जाएं कि इंशाअल्लाहुल अजीज कुरान को अपना मकसद असली बनाएंगे। अगर देखा जाए कि आज इस जमाने के अंदर कुरान करीम के साथ हमारा जो सलूक है, आज उसी नारवा सलूक की वजह से आज इम्तिहान और आजमाइश की भट्टियों में हमें डाला जा रहा है। कुरान आज कितनी मजलूम किताब है। एक शायर ने उसकी मजलूमियत को बड़े दर्दनाक अंदाज के अंदर बयान किया है। वो कहता है कि ताकों में सजाया जाता हूं, आंखों से लगाया जाता हूं, धो धो के पिलाया जाता हूं, तावीज बनाया जाता हूं, और जुस्तान हरीरो रेशम के और फूल सितारे चांदी के, फिर इत्र की बारिश होती है, खुशबू में बसाया जाता हूं। जब कौलो कसम लेने के लिए तकरार की नौबत आती है, फिर मेरी जरूरत पड़ती है, हाथों पे उठाया जाता हूं। दिल सोच से खाली रहते हैं, आंखें हैं कि नम होती ही नहीं, कहने को मैं एक जलसे में पढ़ पढ़ के सुनाया जाता हूं। और नेकी पे बदी का गलबा है, सच्चाई से बढ़कर धोखा है, एक बार हंसाया जाता हूं, 100 बार रुलाया जाता हूं। ये मुझसे अकीदत के दावे और कानून पे राजी गैरों के, ये मुझसे अकीदत के दावे कानून पे राजी गैरों के, यूं भी मुझे रुसवा करते हैं, ऐसे भी सताया जाता हूं। और किस बज़्म में मुझको यार नहीं, किस उर्स में मेरी धूम नहीं। कुरान अपनी किस तरीके से दर्द भरी कहानी सुना रहा है कि किस बज़्म में मुझको यार नहीं, किस उर्स में मेरी धूम नहीं, फिर भी मैं अकेला रहता हूं, मुझसा भी कोई मजलूम नहीं। इसलिए मेरे बुजुर्गों, हम कुरान को सिर्फ ताकों की जीनत न बनाएं, बल्कि कुरान तो हमारी हिदायत के लिए आया था, हमारी कामयाबी के लिए आया था, हमें दुनिया और आखिरत की फलाओ बहबूदी का रास्ता दिखाने के लिए आया था।